اس کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو مہنگائی ہے دن بہ دن بڑھتا جا رہا ہے، تو اس کے ہم لوگ پرزور مذمت کرتے ہیں، مہنگائی کی وجہ سے جو ہے ٹیکسیز کو معاف کرنا چاہیے، ٹیکسیز نہیں لگنا چاہیے۔ دکانیں یہاں پہ تقریباً ٹوٹل کرائے کے ہیں، تو اگر ٹیکسیز لگیں گے تو ہمارے جو ہے کاروبار کافی متاثر ہوئے گا، اس حوالے سے نہ دکاندار کرایہ پورا کر سکے گا اور نہ دکان چلا سکے گا۔ مہنگائی تو بہت بڑھ گیا ہے، ہمارا کاروبار جو ہے مہنگائی سے بہت رکا ہوا ہے، کچھ کام بھی نہیں ہے۔ آپ روڈ دیکھ سکتے ہیں بالکل خالی خالی ہے، مہنگائی ہے اور روزانہ جو ہے ٹیکس اس پر ڈال رہا ہے۔ تو ہمارا جو ہے تاجران سے وہ ہے، بڑوں سے جو ہے یہ گلہ ہے جو ٹیکس نہیں بڑھاوے، کیونکہ کاروبار دن بہ دن جو ہے خراب ہو رہا ہے ہمارا کاروبار۔ ابھی پہلے پچھلے سال جو تھا کاروبار ہم لوگوں کو بہت اچھا تھا، اس سال جو ہے کاروبار کچھ بھی نہیں ہے۔ پچھلے سال اور اس سال میں کاروبار کا بہت فرق پڑا ہے، آدھا سے زیادہ فرق پڑا ہوا ہے۔ میں حاجی شنگل آل مارکیٹ ایسوسیشن بلوچستان کا پریزیڈنٹ ہوں، تو رہ گیا یہ ٹیکس کو حوالے سے ہمارے نمائندے گئے ہوئے وہاں پہ اسلام آباد میں میٹنگ شروع ہو رہا ہے، مجھے بھی بولا تھا، تو لہٰذا تھوڑا کام کی وجہ سے میں وہاں پہ نہیں گیا ہوں۔ اگر یہ لوگ جو ہے نا مان لیتے ہیں تاجروں کا جو جائز مطالبے ہیں اس پہ یہ لوگ اگر جاتے تھے تو بالکل صحیح ہے، ہم لوگ سب جو ہے نا ان کو ساتھ دے رہے ہیں، اور وہ ناکام ہو چکا ہوا ہے۔ پورا ملک میں، پورا پاکستان میں اگر 19 تاریخ کو ان لوگوں نے جو ہے نا وہ مجھے رحیم کاکڑ نے بولا تھا کہ ہمارے جو ہے دھرنا ہے، ہم دھرنا بھی کریں گے، پورا ملک کو جو ہے نا ان لوگ ہو سکتے ہم لوگ ہڑتال کا کال بھی دیں، اور روڈوں پہ ہم لوگ نکلے آ چکے۔ تو رہ گیا بالکل جائز ٹیکس دنیا میں ہم لوگ سب دے رہے ہیں، مطلب وہ جو ہے ان کو کچھ سہولتی بھی دیے ہوئے، سہولت بھی دیے ہوئے، یہاں پہ کچھ سہولت نہیں ہے۔ رہ گیا پھر ہمارے پاکستان میں جو بالکل پسماندہ جو بلوچستان صوبہ ہے، ہمارے صوبے میں اس میں نہ کارخانے کچھ بھی نہیں ہیں، سارے دو بارڈر پہ چلتے ہیں سر، تو دو بارڈروں میں جو ہے نا لوگوں کا جو ہے گزارا ہو رہے ہیں، وہ بھی بند کیے ہوئے ہیں، اس پہ بھی جو ہے نا لوگ اس طرح کہ اپنے کاروبار چھوڑ کر کے کوئی کراچی جا رہے ہیں، کوئی جو ہے دوسرے جگہ جا رہے ہیں، کوئی جو ہے پنڈی شپ ہو رہے ہیں۔ لہٰذا بالکل اس کی ہم جو ہے نا جائز ٹیکس کا بالکل ہم سارے تاجر جو ہے وہ مخالفت نہیں کرتے، جائز ٹیکس کا بالکل ہم لوگ دینے کے لیے تیار ہیں، ناجائز بالکل ہم نہیں مانتے ہیں۔ ایک ٹیکس کر دو اس میں سے جائز وہ سب دینے کے لیے تیار ہے، اور ناجائز ٹیکس نہ مانتے نہ دینے کے لیے تیار ہے۔ ہمارے نمائندے گئے ہوئے ہیں بلکہ چاروں صوبوں کے نمائندے گئے ہوئے ہیں، تو اگر ان لوگوں نے مان لیے تو بالکل صحیح ہے، اور نہیں مانے پھر ہم دھرنا بھی دیں گے، پھر ہڑتال کی کال بھی کریں گے اور روڈ بھی بلاک کر لیں گے، کیونکہ یہ ہمارے جائز ہے، ہمارے مطالبہ ہے، اور ناجائز کے لیے کسی کو بھی یہ اختیار ہم نہیں دیں گے۔